السلام علیکم، میں انشاءاللہ بہت جلد پہلی سے لے کے 7 جولائی تک موجود ہوں گا کراچی میں۔ آپ لوگ کراچی یا اس کے ارد گرد کسی بھی شہر میں ہوں، اسے پرسنلی طور کے اوپر اپائنٹمنٹ کے لیے اسکرین کے اوپر نظر آنے والے میرے موبائل نمبرز کے اوپر اسے اپائنٹمنٹ لے کے کراچی میں مل سکیں گے۔